تندوری لسانی تندوری کباب اور چکن تندوری بریانی چکن پورا کڑھائی چکن بٹر چکن چنگے جی चंगे जी Thank you.
ہے میں آپ کا ہو گیا یامین اسپیشل یامین اسپیشل سیلڈ ہوگی چکن سیلڈ بٹر چکن اور یہاں پہ ہوں گے چنگیزی کر رہے ہیں تو ارے اللہ رحمان روٹی دی Thank you.